سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار یوسف کا، ہے کیا دارالعلوم اک خان کا، اے حضرت والا یہی پونجی تھی یوسف کی، یہی گھر بار یوسف کا، سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، بلا شک قاسم ثانی تھا یورپ کے لیے یوسف، یہی کہنے کو بس اک نام تھا حقدار یوسف کا، پڑا تھا مدتوں تک جنگلوں میں بے سر و ساما، عجب تھا دیکھنے میں جذبہ و ایثار یوسف کا، عمل کے پھول سے تو علم کے لعل و جواہر سے بھرا آٹھوں پہر رہتا، لگا بازار یوسف کا، سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار یوسف کا، ہمالہ بھی لرز جائے تھا ایسا حوصلہ اس میں، زمانہ کر چکا تھا امتحان سو بار یوسف کا، حقیقت سامنے آ جاتی کھل کر آن واحد میں، عجب انداز ہوتا تھا دم گفتار یوسف کا، سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، نہ جلوے حکمرانی کے نہ تخت و تاج تھا، پھر بھی نہ تھا کم شاہی درباروں سے کچھ دربار یوسف کا، کبھی اک بار بھی ملتا جو یوسف سے تو پھر اس کو ہمیشہ یاد رہتا تھا خلوص و پیار یوسف کا، سنہرے حرف سے تاریخ میں یہ لکھا جائے گا، نمونہ تھا زمانے کے لیے کردار یوسف کا، دعا بھی ہے میرے اللہ سے امید بھی نادر، رہے گا لہلہاتا حشر تک گلزار یوسف کا، سکون قلب تھا سب کے لیے دیدار یوسف کا، یہاں چھوٹا بڑا ہر کوئی تھا بیمار یوسف کا۔